الله وبركاته. ناظرین، میں آپ کا میزبان قسمور کا بائز شہری، ہندوستان کا بائز شہری خواجہ کریم اللہ غلام کریم اللہ شاہ قادری. چینل کو سبسکرائب کریں. ماشاءاللہ ابھی فجر کی نماز ختم ہوئی ہے، تھوڑی دیر میں سرکار کا سلام اور فاتحہ ہونے والے ہیں. بارگاہ شریف کے اندر جا رہے ہیں. سبحان اللہ، الصلاۃ والسلام علیک کریم اللہ شاہ قادری عرف قال شاہ پیر مستان ولی رحمۃ اللہ تعالی علیہ. المدد یا میرے سرکار، کرم کرو سرکار. اللهم صل علی سیدنا شفیعنا حبیب مولانا محمد بنبیہ و علیہ و صحابیہ و سلم. میرے پیر کال مستان بابا سلام کرم کیجیے گا کریم اللہ کا، کرم کیجیے گا کریم اللہ شاہ بار
بابا سلام عليك سلام عليك شاہ سلام علیکہ